بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. افتخار شاہ ٹی وی میں آپ تمام دوستوں کو خوش آمدید کہتا ہوں. ڈیئر دوستو, آج کی ویڈیو آپ تمام دوستوں کے لیے بہت خاص ہونے والی ہے, خاص طور پر جو کہ نیگیٹو باتیں کرتے ہیں. دو سوال جو کہ مختلف جگہ سے آئے, ایک بھائی نے کیا سوال کیا, دوسرے نے کیا, تو وہ بھی مینشن کریں گے. کیا پیارے بھائیوں, یہ بول رن السلام علیکم کر گیا ہے یا آنے والے ٹائم میں ہی ایک ہمیں اچھی ایک ریلی دکھائی دی جا سکتی ہے, تو یہ ساری جانکاری اس ویڈیو میں دوں گا. دریا کو کوزے میں بند کرنا ہے, چھوٹی سی ویڈیو میں ویڈیو کو آپ نے لائک شیئر کرنا ہے, نیچے اچھا سا کمنٹس کرنا ہے. جو پہلی دفعہ میرے چینل کا وزٹ کر رہے ہیں, جلدی سے ٹپا ٹپ سبسکرائب کر لیں, ویڈیو کو لائک کر لیں, اور جو پہلی دفعہ میرے چینل پر آ رہے ہیں یا اسی کرپٹو میں آ رہے ہیں, بڑے بڑے لمبے چوڑے خواب دیکھ کر آ رہے, تو ان سے میں مدبانہ آزانہ مسکینانہ گزارش کرتا ہوں کہ جلدی سے انہوں نے پلے لسٹ میں آنا ہے. اس کے بعد یہ جو بیسک کرپٹو کورس ہیں, چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں, ٹھیک ہے, ان کو آپ ریڈ آؤٹ کر لیں, واچ کر لیں, ان شاء اللہ آنے والے ٹائم میں آپ کو یہ ہائی لیول پر لے جائیں گے, ٹھیک ہے. تو یہ بھی بات ہوگی. دوسرے نمبر پر اگر آپ پیارے بھائیو چاہتے ہیں کہ ہمیں اپ ڈیٹ ملتی رہے, ٹھیک ہے, ٹائم ٹو ٹائم, تو آپ ہر ویڈیو کے ڈسکرپشن میں ہمارا ٹیلی گرام کا فری گروپ ہے, اس کو بھی جوائن کر لیں. اگر آپ چاہتے ہیں کہ یار میں خود ٹی اے کروں, خود اس میں پروفٹ بنائیں, تو وہ بھی آپ پریمیم ممبر شپ بھی لے سکتے ہیں. تو دو لنک ہے, ایک میرے ساتھ رابطہ کر سکتے ہیں, دوسرا پیارے بھائیو آپ فری والا گروپ ہے, اس کو بھی آپ جوائن کر سکتے ہیں. تو بات اسٹارٹ کرتے ہیں پیارے بھائیو. ایک بھائی نے بولا ہے, اس نے بولا ہے کہ شاہ صاحب یہ جو کرپٹو مارکیٹ ہے یہ کوئی ٹی اے وی اے کو فالو نہیں کرتی, ایم ای آپ لوگوں کو جو ہے وہ بدرا نہ کرے, ٹھیک ہے, اس طرح انہوں نے ورلڈ کہا. اچھا, تو پہلے بھائی میں ان سے ہاتھ جوڑ کر گزارش کرتا ہوں کہ یہ اگر ٹی اے نیے کو فالو نہیں کرتی تو کس کو چیز کو فالو کرتی ہے, ٹھیک ہے. ابھی فرض کر لیں یہ میں نے چارٹ اوپن کیا ہے, یہ 20 ویکلی موونگ ایوریج ہے, ٹھیک ہے, یعنی ہفتے کا میں نے کیا. اس کے بعد پہلے بھائیو یہ ہے 50 موونگ ایوریج ویکلی, ٹھیک ہے. اب فار ایگزامپل آپ میرے چینل پر جاتے ہیں تو کچھ دن پہلے میں نے 2017 کا 2013 کا جو بول رن تھا اس میں سیم لائک پہلے بھائیو یہ چیزیں میں نے دکھائی دی کہ اس کو اس نے فالو کیا ہے اور اس نے بریک کیا, اس کے بعد یہ بول رن ختم ہو چکا ہے, ٹھیک ہے. اب اس کا دورانیہ جو ہے اگر پہلا دیکھا جائے تو تقریباً 1.5 سے 2 سال بنتا تھا, 2 سال سے اباو, یعنی 2013 والا جو بول رن تھا, اس کے بعد 2017 کا وہ تقریباً 18 منتھ تھا, ابھی یہ پہلے بھائیو 1 سال ہے. اب دیکھیے ہو سکتا ہے, میں یہ نہیں کہتا کہ مطلب ہے کہ اب آنے والے ٹائم میں آپ کو بول رن دکھائی دے گا, ہو سکتا ہے. اب دیکھا جائے پچھلا چارٹ تو میں سمجھتا ہوں کہ بول رن السلام علیکم کر چکا ہے. ایک تو اس بھائی سے میں گزارش کرتا ہوں کہ اگر اس نے سیکھا ہوا ہے تو پھر اس کو بات یہ نہیں کرنی چاہیے. جس کی ایک بات یاد رکھے پہلے بھائیو, یہ جو کرپٹو ہے یا فورکس مارکیٹ ہے, مجھے پتا ہے الحمدللہ میں نے کچھ نہ کچھ سیکھا ہوا ہے, کافی عرصہ ہو چکا ہے میرے اس میں, کچھ نہ کچھ تھوڑا سا ایکسپیرئنس ہے, وہ بھی آپ تمام دوستوں کی دعاؤں سے, ٹھیک ہے. تو یہ 70-80-60% ٹی اے پر پیارے بھائیو فوکس کرتی ہے, اس کو فالو کرتی ہے. اگر اس کو نہیں فالو کرتی تو اور کس کو فالو کرتی ہے؟ اس طرح کی باتیں فڈ نہ پھیلایا کریں. وہ لوگ جو سیکھنا چاہتے ہیں ان کو پیارے بھائیو یہ پینک کا ماحول کریٹ کر کے کوئی بندہ سیکھنا, یقین جانے اتنا بڑا یہ پلیٹ فارم ہے, میں سمجھتا ہوں کہ جو بندہ اس میں سیکھ کر کرتا ہے, چاہے بھیڑی مارکیٹ ہو چاہے بول رن ہو, وہ پیارے بھائیو ایک ڈیلی کا اچھا پروفٹ بناتا رہتا ہے, یعنی $150 بناتا رہتا ہے. اب دوسرے بھائی نے سوال کیا کہ شاہ صاحب اگر آپ اتنے اچھے ٹریڈر ہیں تو آپ خود کیوں نہیں اس میں پرافٹ بناتے اور لوگوں کو ایویں آپ تلی کھڑکاتے ہیں, لوگوں سے آپ فیس بٹورتے ہیں, پریمیم ممبرشپ کی جو ہے وہ بھیک مانگتے ہیں, ٹھیک ہے. تو اس سے بھی میں گزارش کرتا ہوں کہ وہ کافی عرصے سے مجھے فالو کر رہا ہے, آج تک میں نے کسی کو مس لیڈنگ نہیں کی, مس گائیڈ نہیں کیا, الحمدللہ میرا ایک وتیرا ہے, اپنا ہر انسان کا اپنا اپنا, اس میں اللہ پاک نے مختلف پرزے رکھے ہوتے ہیں, ٹھیک ہے. آج تک میں نے کسی سے غلط بیانی کر کے نہیں لیے. اب دیکھیں آف لائن ہو آن لائن ہو, کسی نے بھی کوئی بھی سکل ہے, ٹھیک, اس کے پاس ہے, اس کے پاس کوئی بھی ہنر ہے, تو پہلے بھائی اس کا وہ جائز فائدہ اٹھا سکتا ہے, اس کی وہ اجرت لے سکتا ہے, یہ ہمارا اسلام بھی کہتا ہے, اور پہلے بھائی ہمارے دین میں یہ ساری چیزیں موجود ہیں. ہاں اگر آپ کہتے ہیں یہ آپ غلط کر رہے ہیں, گناہ کا کام ہے, تو پھر آپ کوئی ایویڈنس لائیں, کو مجھے کوئی نہ کوئی اس کا پروف دے, تو پھر میں اس کو چھوڑ بھی سکتا ہوں, میں آپ کو فری میں بھی دے سکتا ہوں. دوسرے نمبر پر پھر بھی جب سے میں نے یہ پریمیم ممبر شپ اختیار کی ہے, الحمدللہ میں نے اس وقت کی نیت کی تھی کہ میں یہ فری میں نہیں دوں گا, لیکن جو بھی اس کی جائز فیس بنتی ہے وہ لے کر لوگوں زیادہ زیادہ پیارے بھائیوں میں سکھانے پہ میرا فوکس ہوگا. کم از کم 2021 سے لے کر 2022 تک میرا
مطلب موٹو ہے، میرا ایم ہے کہ میں نے انشاءاللہ اپنے طریقے سے ٹھیک ہے کم از کم 1000 بندہ 1000 ٹریڈر ایسا نکالنا ہے جو کہ خود وہ ٹریڈ وغیرہ لگا کر کسی بھی ٹیلی گرام کو جوائن نہیں کریں گے، کسی بھی یوٹیوب چینل کو مطلب فالو نہیں کریں گے، خود اس کا ٹرینڈ بچانیں گے، خود اس میں ٹریڈ وغیرہ لگائیں گے، یعنی 1 سال 6 مہینے کے اندر ان کو اچھا خاصا جو ہے اچھا خاصا میں یہ نہیں کہتا کہ وہ پوری کرپٹو کو اپنی لپیٹ میں لیں گے، وہ ملینئر پتی ہو جائیں گے تو کھرب پتی ہو جائیں گے، یہ کوڑ کرتے مجھے نہ آتے ہیں نہ ہی پیارے بھائیوں میری عادت ہے۔ اب جنہوں نے نیگیٹو بولنا ہے، جن کو گھٹی نیگیٹو دی ہوئی ہے، یا ایسے کہہ لیں کہ جن کو اس کی بیوی یا گھر والے دوسری مرتبہ سالن تو دیتے کو نہیں، وہ بھی یوٹیوب کے نیچے بیٹھ کے میں کرتا رہے گا، ٹھیک ہے مثال کے طور پر بڑے سال کرتا رہے گا، لیکن الحمدللہ مجھے میرے رب پر مجھے 100% یقین ہے کہ جو میری قسمت میں لکھنا ہے اگر وہ دو پہاڑوں کے درمیان میں بھی پڑا ہوا تو وہ میرے ساتھ وہ پیارے بھائیو آ جائے گا، جو میری قسمت میں نہیں لکھا تو پیارے بھائیو میں منہ میں ڈالنے لگوں گا تو ہو سکتا ہے موت بھی آ سکتی ہے، یعنی جو قسمت میں نہیں ہے۔ تو اس لیے ٹیوں کو پیارے بھائیو یہ کرپٹو مارکیٹ فالو کرتی ہے۔ اس کے علاوہ جس بھائی نے بولا ہے کہ شاہ صاحب آپ اہمیت لکھ رکھاتے ہیں، آپ اتنا پرافٹ بناتے نہیں ہیں، آپ لوگوں کو، ایک تو بھائی نے بولا کہ آپ شو کرتے کوئی نہیں ہے کہ میں نے کتنا پرافٹ لیا کتنا نہیں، پیارے بھائیوں آج تک میں نے نہ شو کیا ہے ڈے ون سے جب سے میں اس کرپٹو میں آیا ہوں، نہ ہی مجھے کوئی ضرورت ہے، ٹھیک ہے۔ اور جس نے الحمدللہ مجھے فالو کرنا ہے، جس نے بلیو کرنا ہے، آئی لو یو آل، سب کا دھنیہ واد، جو جلتے ہیں جو سڑتے ہیں وہ سڑتے ہیں، یقین یعنی میں الفاظ کہتا ہوں کہ نہ وہ آج وہ اس سے پیسہ کمائیں گے، جب وہ اس کا بھر رن ہوگا تو وہ اس وقت بھی پیسہ نہیں بنائیں گے۔ الحمدللہ میرے ایک چینل کی واحد خوبصورتی ہے کہ ابھی آپ کو پتا ہے بیئر مارکیٹ ہے، یعنی ڈاؤن ٹرینڈ ہے، تو پھر بھی بندے شارٹ وغیرہ کر کے تو اچھا پرافٹ بنا رہے ہیں، لیکن پھر بھی میں ان کو بولتا ہوں کہ تھوڑا تھوڑا پرافٹ لے، تھوڑا تھوڑا لاس لے، ابھی وہ والی مارکیٹ نہیں ہے کہ آپ اس میں انوا ڈال دو گے جناب، لانگ پہ لانگ کرتے چلے جاؤ گے تو پیارے بھائی یہ آپ کو انوا پیسہ دے گا، نہیں نہیں ابھی وہ ٹرینڈ نہیں ہے۔ ابھی آپ نے بچ بچا کے ایسا سمجھے کہ جس طرح ایک سانپ ہوتا ہے اس کے منہ میں منکا ہوتا ہے، اب آپ نے سانپ کے منہ سے منکا نکالنا ہے، وہ کس طرح آپ نے نکالنا ہے، وہ کون سی آپ نے اسٹریٹجی یوز کرنی ہے، وہ پیارے بھائیوں آپ کے اوپر منحصر ہے کہ آپ کس طرح کی اسٹریٹجی یوز کرتے ہیں۔ اچھا پچھلی ویڈیو میں پیارے بھائی وہ بات سٹارٹ کرتے ہیں، یہ تو بات ہو گیا۔ اب جنہوں نے پریمیم ممبرشپ لینی ہے وہ پیارے بھائی وہ لے سکتے ہیں۔ اچھا فار ایگزامپل ٹھیک ہے، پچھلا اگر 2017 کا بول رہا دیکھے تو جیسے اس نے 20 ویکلی موونگ ایوریج کو بریک کیا، مارکیٹ السلام علیکم کر گئی، اس کے بعد یہ جو 50 والی یعنی پیارے بھائی اس نے بہت زیادہ اس کو سپورٹ دیا ہے۔ اب فار ایگزامپل اس کو یہ توڑ کر نیچے آتی ہے تو ایک تو مارکیٹ پہ نیا کٹا کھلے گا، لیکن ابھی اس کو بریک نہیں کرے گی، میں سمجھتا ہوں کہ یہاں تک لازمی آئے گی، کہاں تک آ سکتی ہے پیارے بھائیو مارکیٹ، یہاں تک لازمی آ سکتی ہے، ٹھیک ہے یہ ٹھیک ہے، یہ کہاں تک بنتا ہے یہ آپ تمام دوستوں کے سامنے ہے، یعنی یہاں تک یہ جو 20 ویکلی موونگ ایوریج ہے، اگر بول رن تشریف کا ٹوکرا رکھتا ہوا مارکیٹ میں پھر تو کلوزنگ جو ہے نا وہ ویکلی والی ٹھیک ہے وہ اس کے اوپر ہوگی، یہ جو 20 ویکلی موونگ ہے اس کے اوپر ہوگی، اگر نیچے ہوگی تو پھر آپ نے دھڑم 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 پیارے بھیا فوراً ٹپا ٹپا آپ نے شارٹ کر لینا ہے فیوچر، اگر آپ ٹریڈنگ کرتے ہیں تو انشاءاللہ آپ یہاں تک آنے تک ایک اچھا بگ پرافٹ بنائیں گے، اور آپ نے آنکھیں بند کر کے پیارے بھائیو آپ نے شارٹ کر لینا، میں گارنٹی سے کہتا ہوں کہ آپ بگ پرافٹ بنائیں گے۔ لیکن مارکیٹ میں ابھی آپ کو پتا ہے بہت زیادہ مینپولیشن چل رہی ہے، بہت زیادہ ڈرا رہے ہیں چھوٹے انویسٹر کو، یقین جانے جس طرح کے ہم ایشیا میں رہ رہے ہیں، پاکستان انڈیا یا بنگلہ دیش میں سری لنکا میں، اس طرح کے آپ کو پتا ہے کہ غریب ممالک ہے تو یہ پیسہ ہم سے لوٹ رہے ہیں، پیارے بھائیو خدا را لوٹائیں نا ان کو پیسے، دھیان سے ٹریڈ کریں سی کے کریں، یقین جانے میرے پاس اتنے ڈیلی کے میسج آتے ہیں، اگر میں گروپ میں شیئر کرتا ہوں ان کے وائس میسج ہوں تو آپ حیران پریشان ہو جائیں گے، کوئی کہتا ہے میں نے 5 ڈالر ضائع کیا، کوئی کہتا ہے میں نے 1000 ڈالر ضائع کیا، کوئی تو میں نے اتنے ضائع کیا، تو ڈیلی کے ضائع کرنے والے بولتے ہیں ٹھیک ہے۔ اور الحمدللہ میرے چینل پر کافی سارے لوگ جو اچھا پرافٹ بناتے ہیں وہ کیوں ضائع کرتے ہیں، صرف ایک ہی ہے کہ وہ انے والا ٹرین لگاتا ہے، انہوں نے سیکھا نہیں ہوتا، جس بھائی نے سیکھا ہوتا ہے اگر ایک دن وہ مطلب 2 دن وہ اس کی جو ٹرین ہے وہ لاس میں چلی جاتی ہے تو تیسرے دن وہ سنبھل کے کرتا ہے، وہ تیسرے دن کسر نکال لیتا ہے جو اچھے طریقے سے جس نے ٹی آر اس کا کیا ہوا ہے سیکھا ہوا ہے، جس نے سیکھا نہیں ہے وہ ایم ہی آپ بیڈ کمنٹ کرتا رہے گا، یار اس کو تو فالو کرتی ہے کوئی نہیں، آپ کو پتا ہے کوئی نہیں انے، اور بھائی یہ اگر فالو اس کو ٹی اے کو نہیں کرتی، اگر یہ کینڈلسٹ کو فالو نہیں کرتی تو یہ آپ کے دادا ابو کو فالو کرتی، اس بندے سے بندہ پوچھے اگر اس کو فالو نہیں کرتی فورس مارکیٹ یا یہ مارکیٹ، پہلے بھائی اس کو کرتی ہے، لیکن میں کافی مرتبہ بول چکا ہوں 60-70-80% تک آپ نے اس پر بلیو کرنا ہے، 90% بھی نہیں کرنا، 100% بھی نہیں کرنا، کیونکہ یہ بنے ہوئے اس لیے، اور جنہوں نے
ان کو مرض وجود میں جو لائے ہیں انہوں نے بڑی بڑی اسمر محنتیں کی ہیں, جو ایک تکے کا بندہ ہے وہ ایک بیڈ کمنٹ کر کے تو آپ کو ڈسلٹ نہیں کر سکتا. لہذا اس طرح کی جو بھی ٹلی کھڑکا ہے اس کو آپ نے منہ پر مارنی ہے. ابھی فار ایگزامپل کرنٹ سنیریو دیکھ رہے ہیں پیارے بھائیو, اب دیکھیں تو صبح کے ٹائم میں نے وائس میسج کیا تھا اپنے ٹیلی گرام کے گروپ میں کہ اگر پیارے بھائیو یہ جو 4 آور والی کینڈل ہے, ٹھیک ہے 4 آور والی کینڈل یعنی ہر 4 گھنٹے کے بعد جس کی کلوزنگ ہوتی ہے, اگر یہ کلوزنگ ہوتی ہے 33,600 یا 700 سے نیچے تو پھر آنے والے چند گھنٹوں کے اندر اندر آپ کو مارکیٹ یہاں پہ ایک کٹا کھولتی دکھائی دے گی. یہاں پہ بنتا ہے تقریباً یہ آپ دیکھ رہے ہیں 32,800 یا تقریباً 32,200 کروڑ, میں بھی کچھ سے بھی نیچے بھی آ سکے, لیکن ابھی تک تھوڑا سا اس میں سینٹیمنٹ جو جراثیم وہ بلس پا رہے جا رہے ہیں کہ مارکیٹ ایک مطلب ہے یہاں پہ نا مطلب ہے کہ کلوزنگ ہو رہی ہے اوپر, کس کے اوپر ہو رہی ہے کہ 33,700 سے اوپر, ہو سکتا ہے مے بھی آنے والے ٹائم میں یہاں تک آپ کو دکھائی دے. لیکن جیسے ہی پہلے بھائی اس کی کلوزنگ 4 آور والی کلوزنگ, میں پھر بول رہا ہوں کہ 4 آور والی کلوزنگ جو ہے وہ 33,600 سے نیچے ڈاؤن میں کلوز ہوتی ہے تو پھر آپ آنکھیں بند کر کے شارٹ کر لیجیے گا. لیکن ابھی تک جو مجھے نظر آ رہا ہے مارکیٹ تھوڑی سی ٹھیک ہے بلش ہے. یہ کرپٹو مارکیٹ اس ٹی اے کو یعنی کینڈلسٹ کو فالو کرتی ہے, ٹرینڈ لائن کو فالو کرتی ہے, یعنی یہ جو چارٹ ہے اس کو فالو کرتی ہے کہ ایویں انواگ مطلب ٹوڑ پل دی ہے. ٹھیک ہے پہلے بھائیو, اس میں اس طرح کا سین نہیں ہوتا, انواگ ٹوٹتی ہوتی تو پہلے بھائیو اب تک تو یہ $5,00,000 تک چلی جاتی جس طرح کے ایک سمود جا رہی تھی. نہیں پہلے بھائیو اس کے سپورٹ ریزسٹینس لیول ہوتے ہیں کہ یہاں تک یہ جا سکے یہاں تک یہ جا سکے, ساری چیزیں میں نے آلریڈی 1 by 1 بتائی ہوئی ہیں. ٹھیک ہے اب آپ نے ٹریڈ کرنی ہے تو پہلے بھائیو سنبھال کے اپنے پورٹ فولیو کو رکھے گا, مارکیٹ بڑے بڑے موقع دیتی ہے. میں پھر بار بار کیوں کھپتا رہتا ہوں, ٹھیک ہے ٹیلی گرام پہ بھی ادھر بھی, آپ اس میں انیہ وانا ٹرین لگائیں. بے شک آپ کے پاس $1,000 تو 100 کی ٹرین لگائیں, ساری کرنا لگائیں, ابھی وہ والا سسٹم نہیں ہے. ہاں اس کا بھول رن آتا ہے تشریف کا ٹوکرا لیتا ہے, یعنی ایسا سمجھے کہ 36,200 سے بھاو ہوگی تو آپ 30% بھول رن لیں. اس کے بعد پیارے بھائیو 40,000 یا 42,000 سے بھاو ہوتی ہے تو آپ نے ایسا سمجھنا ہے کہ 50 یا 60% آپ بھول رن لیں. اس کے بعد پیارے بھائیو کم از کم 50,000 یعنی $50,000 سے ابو یا 49,000 سے ابو اس کی ویکلی جو ہوتی ہے کلوزنگ وہ ہوتی ہے تو پھر آپ 100% کہہ سکتے ہیں کہ آنے والے چند مہینوں کے اندر اندر یا اسی 2021 نومبر دسمبر تک آپ کو $1,00,000 بھی کراس کرتی ہوئی دکھائی دے گی. لیکن آپ پیارے بھائیو اس میں جو بھی اس میں پیسہ لگائیں اپنے اون رسک پر لگائیں, اچھے طریقے سے سیکھ لیں. یہ مارکیٹ ادھر ہے اتنے موقع دے گی, میرے چینل کے ساتھ جڑے رہے, وہ بھی انشاءاللہ وقت آئے گا کہ آپ نے پاکستانی یا انڈین 1,00,000 روپیہ رکھنا ہے. کتنا 1,00,000 روپیہ, لیکن ابھی یہ نہیں ہے. ٹھیک ہے وہ آنے والے ٹائم ہو سکتا ہے, مہینہ لگتا ہے, 2 لگتا ہے 3 لگتا ہے 5 10 مہینے لگتے ہیں. آپ نے 1,00,000 اپنے نہ چپ کر کے اس کو مرغی انڈوں بار بٹھائی رکھنی ہے. وہ میں آپ کو چند کوئن 2-3 بتا دوں گا, اس میں آپ نے رکھنے ہیں. ہو سکتا ہے 10x 20x 30x ایون کہ 10x لے کر 50x تک میں انشاءاللہ گارنٹی سے کہتا ہوں کہ آپ پیسہ بناؤ گے. یعنی $1,000 آپ نے لگانا ہے, $50,000 تک آپ وہاں سے نکال سکتے ہیں. مے بی کہ آپ $1,00,000 تک بھی نکال سکیں گے. لیکن پہلے بھائیو ابھی والا وہ سین نہیں ہے, ابھی آپ سانپ کے منہ سے تھوڑا سا منکا بھی نکال دیں گے نا تو میں سمجھتا ہوں کہ $50 بھی ڈیلی کے آپ نکال لیں گے نا, $1,000 کے اگر ٹریڈ وغیرہ لگاتے ہیں تو میں سمجھتا ہوں کہ وہ آپ کے لیے $10,000 کے برابر ہے. کئی دفعہ ایسے ہوتا ہے کہ لاس سے بچنا, آپ کا پورٹ فولیو آپ کا ایک سائڈ پر پڑا ہوا ہے تو وہ بھی پیارے بھائیو آپ پرافٹ میں ہیں, لاس سے بچتے رہیں گے تو وہ بھی پرافٹ میں ہے. آج کی ویڈیو آپ کے لیے کیسے لگی ہے ٹھیک ہے, آپ نے اپنی رائے کا اظہار کمنٹس باکس میں لازمی دینا ہے. آئی لو یو, یقین بہت زیادہ مجھے پیار دے رہے.